शऊर रखते हैं खुदा के कलाम को पढ़ने का, वो मेरे साथ हवाला निकालेंगे। अमाल की किताब जिसे रसूलों के अमाल भी कहते हैं, ये लूका तबीब की मार्फत लिखी गई इंजील मुक़द्दस, इसको इंजील भी कहा जाता है और इसको किताब भी आप कह सकते हैं। और इसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत का आज हम मुताला करेंगे। हवाला दोबारा रिपीट किए देता हूं। रसूलों के अमाल उसका पहला बाब उसकी 8वीं आयत की आज हम तलावत करेंगे। अगर हवाला निकालें तो हम आमीन कह सकते हैं। बाइबल मुक़द्दस में कुछ यूं लिखा है, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आप सब बैठ सकते हैं। कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने सऊद फरमाने से पहले अपनी जुबान मुबारक से इरशाद बारी ताला फरमाया है कि मैं तुम्हें अकेला और यतीम ना छोड़ूंगा, बल्कि अपनी ही हिमानत एक दूसरा मददगार किनके लिए, तुम्हारे लिए, क्या है जी, तुम्हारे लिए इकरार करेंगे, भेजा तो बोले तुम्हारे लिए, जो अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। अब ये जो पेश गोई खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जुबान मुबारक से कही, और बाइबल मुक़द्दस में ये बात लिखी कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की कही हुई बातें तेरे आपके और मेरे मुंह की बातें टल सकती हैं, वो नाकस हो सकती हैं, वो खत्म हो सकती हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के जुबान मुबारक से कहे हुए कोई भी अल्फाज खाली नहीं जाते, बल्कि वो असर दिखाते हैं। हालेलुया। क्योंकि जब यीशु बोलता है तो तूफान थम जाते हैं, जब यीशु बोलता है तो मौजज़ात होना शुरू हो जाते हैं, जब यीशु बोलता है तो नाइन की बेवा के बेटा जो होता है वो जिंदा हो जाता है। इतनी कुदरत है यीशु के अल्फाजों में। वो कोई आम शख्स नहीं है जिसके अल्फाज तब्दील हो जाए या खत्म हो जाए। वो इलाही ज़ात है, वो खुदा का इकलौता बेटा, उसका कलमा, बल्कि वो खुद खुदा है। और पौलुस रसूल कुर्सियों के खत में यूं बयान करते हैं कि उलूहियत की सारी ममूरी उसमें मुजस्सम होकर सुकूनत करती है। उलूहियत की यानी खुदा होने की जो तमाम सलाहियत है उसमें है, क्योंकि वो खुदा है, वो कामिल खुदा और कामिल इंसान भी है। इस बात को हमने कभी नहीं भूला है, इसलिए उनके अल्फाजों में कुदरत है, उसके काम में इलाही कुदरत पाई जाती है। और जब खुदा यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुम्हें अकेला और यतीम ना छोड़ूंगा, तो वो जाहिर बात है कि ऐसा था। बात को फॉलो करें, मैं तुम्हें अकेला और यतीम ना छोड़ूंगा। दर हकीकत वो रूह कुद्स की तरफ पेश गोई कर रहे थे, उनकी पेशीन गोई कर रहे थे। अब क्या है कि यीशु मसीह के सऊद फरमाने के 10 दिन बाद जब शागिर्द 120 लोगों की जमात बालाखाना में अपने दरवाजों को बंद किए हुए और रोमी सल्तनत से घबराए हुए, डरे हुए, सहमे हुए जब दुआ कर रहे थे, तो क्या होता है, उनके दुआ करने ही के दरमियान रूह कुद्स की नज़ूलियत होती है। और जब हम अमाल की किताब उसका दूसरा बाब उसकी पहली आयत का मुताला करते हैं तो वहां पर यूं लिखा है, जब ईद पैंतीकोस्त, और जब वो 120 लोगों की जमात थी और उस दिन ईद पैंतीकोस्त की थी। यहूदियों की 7 ईदों में से ये भी एक बड़ी ईद थी जो उस दिन सेलिब्रेट की जा रही थी। ईद पैंतीकोस्त उस दिन क्या थी, बड़ी जोशो खरोश के साथ सेलिब्रेट की जा रही थी। लेकिन ये जो 120 लोगों की जमात है ये सहमी और डरी हुई थी, क्योंकि ये यीशु मसीह के हवारी थे।
اور ڈرے اس لیے ہوئے تھے تاکہ رومن جو لوگ ہیں ہمیں پکڑ نہ لے اور پکڑ کر سزا نہ دے دے، کیونکہ جو یسوع مسیح کے پیروکار تھے ان کو لوگ پکڑ رہے تھے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ اس کی بیک گراؤنڈ ہے جو ہم نے جاننی بڑی ضروری ہے. اب کیا ہے، اس دن جو تھی جو اس 120 لوگوں کی جماعت پر روح القدس نازل ہوا ہے، اس دن کیا ہوتا ہے کہ عید پینتیکوس کا بھی دن ہوتا ہے. یہودیوں کی 3 بڑی عیدیں ہیں. فرسٹ آف آل عید فصح، سیکنڈ عید پینتیکوس، اور تیسری جو ہے عید خیام ہے. لیکن یہ 3 عیدیں نہیں ہیں بلکہ 7 عیدیں ہیں، لیکن یہ 3 عیدیں ان 4 عیدوں سے بڑھ کر منائی جاتی ہیں اور ان کی اہمیت زیادہ ہے، یہ اہمیت کی حامل زیادہ ہے. اس کا مطلب نہیں ہے کہ دوسروں کی ترجیحات نہیں ہے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ اور یہ ساری شیڈو تھی، یہ ساری ٹائپ تھی، اینٹی ٹائپ کی، جس کو کبھی ہم بعد میں ڈیل کریں گے. آج ہم صرف اس عید پینتیکوس کے اوپر بات کریں گے. عید پینتیکوس بھی ایک ٹائپ تھی، اینٹی ٹائپ کی، جو بعد میں روح القدس میں تبدیل ہو گئی. جب ہم ٹائپ کی بات کرتے ہیں تو حقیقت ٹائپ ہے کہ اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کروں گا. ٹائپ مستقبل میں آنے والی کسی حقیقت کا نام ہے. ٹائپ جو ہے تھیولوجی کی ایک برانچ ہے، یا تھیولوجی کی تعلق سے ایک اہم ایک بات آپ کو بتانے والا ہوں کہ ٹائپ کیا ہے. ٹائپ مستقبل میں آنے والی کسی حقیقت کا نام ہے. وہ علم جو ٹائپس کے علم کو ظاہر کرتا ہے اسے ٹائپولوجی کہتے ہیں. یہ ایک علم ہے جو تھیولوجی کا ہے، جس کو ٹائپولوجی کہتے ہیں. مثال کے طور پر پرانے عہد ناموں میں تصویریں نظر آتی تھی، اب نئے عہد نامے میں ان تصویروں کی حقیقت نظر آتی ہے. جس طرح پینتیکوست جو ہے ہفتوں کی عید تھی یہودی کے لیے، یہودیوں کے لیے اس عید کی بڑی اہمیت تھی، لیکن در حقیقت یہ عکس تھی، یہ ایک عکس تھی روح القدس کا جو نئے عہد نامے میں روح پذیر ہوتا ہے. پینتیکوست ایک عکس تھا روح القدس کا جو نئے عہد نامے میں روح پذیر ہوتا ہے. یہ ایک ٹائپ تھی، اینٹی ٹائپ کی. اب جو یہودی جو ہیں جو 5 قربانی اور 7 عیدیں دیتی ہیں مناتے ہیں، در حقیقت یہ ٹائپ سے اینٹی ٹائپ تھی، اور یہ یسوع مسیح کی پرسنالٹی کو ظاہر کرتی ہے. جتنی بھی پرانے عہد نامے میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ در حقیقت نئے عہد نامے میں جا کے اس کا جو مکاشفہ ہے وہ کھلتا ہے، آشکارا ہوتی ہے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ اب عید پینتیکوس جو ہے 120 لوگ جب دعا کر رہے تھے، جب روح القدس کی عید منائی جا رہی ہے، اس وقت کیا ہوتا ہے؟ اعمال کی کتاب اس کا 2 باب اس کی پہلی آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر یوں لکھا ہے، جب عید پینتیکوس کا دن آیا، اٹس مین کہ اسی عید پینتیکوس تھی، تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے. کون؟ جو شاگرد ہیں، ڈسائپلز ہیں. کہ یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، جہاں پر بالا خانہ تھا. اور انہیں آگ کے شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی، اور ان میں سے ہر ایک پر آگ ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. 5ویں ہے، اور ہر قوم میں سے جو آسمان کے تلے ہے خدا ترس یہودی یروشلم میں رہتے تھے. جب یہ آواز آئی تو بھیڑ لگ گئی اور لوگ دنگ ہو گئے، کیونکہ ہر ایک کو یہی سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بولی بول رہا ہے. اور سب حیران اور متعجب ہو کر کہنے لگے، دیکھو یہ بولنے والے کیا سب گلیلی نہیں؟ پھر کیوں کر ہم میں سے ہر ایک اپنے اپنے وطن کی بولی سنتا ہے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. اب جب روح القدس نازل ہوا ہے تو جو 120 لوگوں کی جماعت تھی وہ غیر زبانیں بولنا شروع ہو گئی. غیر زبانیں، اب یہ آج کل کی غیر زبانیں نہیں ہیں. اب غیر زبانوں کو لوگ اس طرح بھی ایکسپلین کرتے ہیں کہ جب آواز بدل جائے تو وہ غیر زبان ہو جاتی ہے. درست ہے، بجا ہے، یہ بات بھی سمجھ آتی ہے، لیکن ببلیکلی طور پر یہ وہ غیر زبانیں نہیں ہیں
जो आज के दौर में गैर जुबानें बोली जाती हैं। जब गैर जुबान बोली जाती थी तो उसका कोई मतलब भी होता था, उसका अंडरस्टैंड करना है। अब गैर जुबानें बोली जा रही हैं तो यहाँ पर तो लेकिन उनका वो जुबान जो है जो चेंज हुई है, यानी कि उर्दू में से इंग्लिश तब्दील हो गई है, और अगर कोई इंग्लिश बोल रहा है तो वो यूनानी बोलना शुरू हो गया है, अगर कोई यूनानी है तो वो इब्रानी बोलना शुरू हो गया है। ये वो वाली गैर जुबान की बात कर रहा हूँ जिस तरह ये बाइबल मुकद्दस में लिखा है। अंडरस्टैंड कर रहे हैं हम? यानी उन अल्फाजों की कोई ना कोई अहमियत थी, इसलिए यहां पर यूं लिखा है कि हर शख्स, क्योंकि जब यरूशलेम में ईदें सेलिब्रेट की जाती थी तो पूरी दुनिया के जो जूश थे उन पर वाजिब था कि वो यरूशलेम में आए। और आज जब ये वाकया रूप पजीर हो रहा है तो बहुत सारे मौरखीन ये कह रहे हैं, बहुत सारे जो फिलोसफर्स ये कहते हैं कि 16 ममालिक के जो लोग थे इस टाइम हैकल में, इट्स मीन यरूशलेम में मौजूद थे। कितने लोग थे? 16 ममालिक के जो लोग थे, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये मौरखीन कह रहे हैं, बाइबल के जो फिलोसफर हैं वो ये बात कह रहे हैं। हालेलुया, हालेलुया। अब 16 ममालिक के लोग हैं और यहाँ पे डिटेल से लिखा हुआ है कि कोई, हालांकि हम पारती हैं, मादी हैं, इलामी हैं, मेसोपोटामिया है, यहूदिया है और आसिया है और मतलब मिस्र और लिबिया के इलाके के रहने वाले, मजीद दूसरे जो कंट्रीज के लोग हैं वो यहाँ पर मौजूद थे, जिनकी अब सारी डिटेल यहाँ पर नहीं है। ये जब हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हमें मिल जाएगा, लेकिन ये है कि काफी यहाँ पर लिखे हुए हैं कि ममालिक के लोग यहाँ पर मौजूद थे और हर शख्स ये समझता था कि रूह कुद्स ये जो इन पर नाज़िल हुआ है और ये हमारी जुबानें बोल रहे हैं। अब रूह कुद्स की अहमियत क्या है और ईद पेंटिकोस्ट की अहमियत क्या है, हम इसको भी जरा थोड़ा सा डिटेल से हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जानने की कोशिश करते हैं। फीस्ट ऑफ पेंटिकोस्ट, बाइबल मुकद्दस में जब भी हम ये ईद पेंटिकोस्ट की हकीकत को पढ़ते हैं, उसका मुतालिया करते हैं, तो जो हवाला हमने पढ़ा है ये भी ईद पेंटिकोस्ट के ताल्लुक से है, मतलब रूह कुद्स उन पर नाज़िल हुआ और दूसरा बाब अमाल और उसकी पहली आयत से। और अगर हम ईदों के ताल्लुक से पुराने अहदनामे का मुतालिया करें तो अहबार की किताब उसका 23वां बाब उसकी पहली आयत से फिर 15वीं आयत से और फिर 17वीं आयत और 33वीं आयत से 36वीं आयत में आपको 3 बड़ी ईदों का जिक्र मिलेगा। ये आप घर में जाकर पढ़ सकते हैं, जिनके बारे में मैं आपको बता चुका हूं, ईद फसा, ईद पेंटिकोस्ट और ईद क़याम के ताल्लुक से। ईद पेंटिकोस्ट, ईद फसा और ईद क़याम, इन 3 ईदों की अहमियत को जानना इतना अहम है क्योंकि ये ईद खुदा बाप की तरफ से मुकर्रर की गई थी। इसकी तरफ से मुकर्रर की गई थी। आज हम फीस्ट ऑफ पेंटिकोस्ट के ताल्लुक से जानने की कोशिश करेंगे कि दर हकीकत होली बाइबल में इसकी कितनी अहमियत थी और वो कब मनाई जाती थी। नए अहद नामे में हम चंद हवालाजात इसके ताल्लुक से देखते हैं, जैसे अमाल की किताब उसका 2रा बाब उसकी पहली आयत और पहला कुरंथी उसका 16वां बाब और उसकी 8वीं आयत में ईद पेंटिकोस्ट के ताल्लुक से हवालाजात मिलते हैं जिसका हम बागौर मुतालिया कर सकते हैं। ईद पेंटिकोस्ट ईद फसा के 50वें दिन मनाई जाती है, यानी उसके बाद मनाई जाती है। बाइबल मुकद्दस में ईद पेंटिकोस्ट को हफ्तों की ईद, फसल काटने की ईद, नई नजर की कुर्बानी की ईद कहा जाता है। वक्त गुजरने के साथ साथ ईद को ईद पेंटिकोस्ट भी कहा जाता है या कहा जा रहा है। ईद पेंटिकोस्ट को मूसी शरीयत उस वक्त क्या है कि जब ईद पेंटिकोस्ट मनाई जाती है तो यहूदी ये मानते हैं कि उस दिन खुदा बाप ने मूसा को शरीयत दी थी। क्या दी थी जी? क्या दी थी? जरा जोर से बोले, क्या दी थी?
اب شریعت مصر سے خروج کے 50ویں دن دی گئی تھی. یہودی علماء کرام نے اپنے لوگوں کو تعلیمات دینا شروع کر دی کہ یہ جو پینتیکوس والا دن جو ہے خدا باپ نے، یہوہ پاک خدا نے، یاوہ خدا نے بزرگ موسیٰ کو اس دن کیا ہے پتھر کی 2 تختیاں دی تھی جس پر شریعت لکھی. انڈرسٹینڈ کر رہے؟ یہ کن کا ماننا ہے؟ یہودیوں کا. کن کا ماننا ہے؟ اور وہ اس دن کو بڑے جوش و خروش کے ساتھ اس لیے بھی مناتے ہیں کہ اس دن شریعت ملی تھی کوہ سینا کے پہاڑ پر. خدا باپ نے موسیٰ نبی کو یہ دی تھی. عید پینتیکوس کو ہم جب عہد عتیق میں اور عہد جدید میں دیکھیں گے تو عید پینتیکوس پرانے عہد نامے میں یہودی روایات کے مطابق وہ موسیٰ شریعت کا کوہ سینا پر دیے جانے کا یادگار دن تھا، اور عہد جدید میں یہ روح القدس کی نزولیت کا دن تھا. اور عہد جدید میں یہ روح، ذرا زور سے بولا کرے آپ کو برکت ملے. پرانے عہد نامے کے مطابق، یہودیوں کے مطابق کوہ سینا پر بزرگ موسیٰ کو یہ شریعت دینے کا یادگار دن تھا، اور نئے عہد نامے میں یہ روح القدس کی نزولیت کا دن تھا. ہاللیلویا. یہ بڑی اہم باتیں ہیں اور میں بڑی اچھے طریقے سے تیاری کر کے آیا ہوں تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے. عہد عتیق میں پینتیکوس کے دن کلام پتھر کی تختیوں پر لکھ کر دیا گیا تھا. عہد عتیق یعنی اولڈ ٹیسٹامنٹ میں کیا ہے؟ عید پینتیکوس کے دن جو کلام ہے، جو شریعت ہے، خدا باپ نے پتھر کی تختیوں پر لکھ کر بزرگ موسیٰ کو دیا تھا. لیکن نئے عہد نامے میں عید پینتیکوس کے دن گوشت پر لکھ کر دل کی تختیوں پر یہ کلام دیا گیا. دل کی اب روح القدس جب ان پر نازل ہوا ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ شعلہ سی جو پھٹتی ہوئی جو آوازیں تھی وہ کیا ہے؟ زبانیں دکھائی دی اور ان پر آ کر ٹھہر گئے. یعنی کہ ٹھہرنے سے مراد یہ ہے کہ پاک روح ان کی زندگیوں میں کے اندر آ گیا، اور جب پاک روح کی زندگیوں کے اندر آ گیا ہے، اب وہ کلام جو پتھر کی تختیوں پر لکھ کر دیا گیا تھا ان کے دلوں کی تختیوں پر لکھ دیا گیا ہے. یہ سمجھنے والی بات ہے. یہ اب کوئی احمق آدمی کہے کہ وہ تختیاں ہو تو ہم سینہ چیر کے دکھائیں گے تو خدا یسوع مسیح اور پاک روح کا نام آئے گا. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ یہ سمجھنے والی بات ہے. یہ سمجھنے والی بات ہے کہ ہم روح القدس سے کتنا عشق کرتے ہیں. ہاللیلویا. اب کیا ہے ایک بڑی خوبصورت بات جو میں پچھلے سال بھی میں نے بیان کی تھی، آج بھی کر رہا ہوں. عید پینتیکوس والے دن پرانے عہد نامے کے مطابق 3000 لوگ قتل کیے گئے، یعنی مار دیے گئے، جنہوں نے عید پینتیکوس کے دن کلام پر شک کیا تھا. کلام پر یہ شک کیوں کیا، اس کی ڈیٹیل میں بھی ہم جا سکتے ہیں لیکن ابھی ٹائم نہیں ہے. لیکن نئے عہد نامے میں عید پینتیکوس کے دن 3000 لوگوں نے کلام کو قبول کیا ہے. کلام کو قبول کیا اور 3000 لوگ کلیسیا میں شامل ہو گئے ہیں. آج اس روحانی اجتماع میں عید پینتیکوس کے موقع پر ہم جو جمع ہیں اس تجربے کو اپنے سامنے رکھیں کہ عید پینتیکوس جب کوہ سینا پر یہودی لوگ دیکھ رہے تھے تو آسمان سے آگ کے شعلے، دھواں انہوں نے دیکھا. اس کا نظارہ انہوں نے اپنی زندگی میں کیا. لیکن جب روح القدس 120 لوگوں کی جماعت پر نازل ہوا تو کیا ہوتا ہے؟ وہ آگ کے شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانوں کو دکھائی دیتا ہے. ان کو دکھائی دیتی، وہ دیکھتے ہیں. پہلے کیا ہوتا ہے؟ پرانے عہد نامے میں آگ کے شعلے اور ان کو دھواں نظر آتا ہے اور وہ لوگ دور سے اس چیز کا نظارہ کر رہے ہیں. لیکن نئے عہد نامے میں ایسا نہیں ہے. خداوند یسوع مسیح کے کہنے کے مطابق اور روح القدس کی قدرت کے مطابق وہ نظارہ انہوں نے وہیں پر حاصل کیا ہے. روح القدس ان کی زندگی پر نازل ہوا ہے. پرانے عہد نامے میں لوگ دور کھڑے ہو کر اس نظارے کو دیکھ رہے
رہے ہیں, لیکن نئے عہد نامے میں خدا کی قدرت کے وسیلہ سے 120 لوگوں کی جماعت نے اپنی زندگیوں میں اس نظارے کو رسیو کیا ہے. ہاللیلویہ. کیونکہ روح القدس اب ان کی زندگیوں میں رہنا چاہتا ہے. روح القدس اب ان کی زندگیوں میں. اب روح القدس ہے کیا؟ کیوں ہم بار بار روح القدس کہہ رہے ہیں؟ روح القدس روح القدس روح القدس ہے کیا؟ اس کا تجربہ کرنا اور اس کو جاننا بڑا ضروری ہے. آج چند لمحات میں یہ جو ٹاپک ہے یہ ڈاکٹرین ہے, یہ ایک سبجیکٹ ہے, یہ ایک تھیولوجی کی, سسٹمیٹیکل تھیولوجی کی ایک برانچ ہے جس کو ہم تھیولوجی کے پوائنٹ آف ویو سے نیماٹولوجی بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نیماٹولوجی. کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ نیماٹولوجی کو ہم اردو میں جب دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے روح القدس کے بارے میں. کیا ہے جی؟ روح القدس کے بارے میں. کس کے بارے میں؟ روح لفظ کیا ہے؟ شاباش. روح القدس کیا لفظ ہے؟ یہ آپ نے بولا ہے. جب آپ صحیح تلفظ ادا نہیں کریں گے تو یہ بھی گناہ کے زمرے میں آتا ہے, کیونکہ یہ لفظ کوئی عام لفظ نہیں ہے. آپ کو پتا ہے جو ہمارے جو ہمسایہ بردرز ہیں وہ زیر زبر کا بڑا خیال رکھتے ہیں, اور اگر کوئی تلفظ غلط ہو تو ان کے جو ٹیچرز ہیں ان کو پنشمنٹ بھی دیتے ہیں اور مارتے بھی. لیکن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ جب بھی کوئی ببلیکلی ورڈ یوز کریں تو پلیز اس کا احترام کریں, کیونکہ کوئی عام لفظ نہیں ہے. اس لیے روح القدس ہوتا ہے. کیا لفظ ہے؟ ہاں, لفظوں کو آپ نے اس کے دیکھنا ہے. اب کیا بات کر رہا تھا جی؟ یہ روح القدس سے پہلے کیا بات ہو رہی تھی؟ ہاں جی, براج کے بارے میں اچھا مجھے بھول گئی تو آپ سب کو بھی بھول گئے. آپ یہیں پہ ہیں؟ آئیں ذرا زوردار تعلیم جائے ذرا. زوردار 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 زوردار. روح القدس کیا ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہوا کا جھونکا ہے. ہوا بس چلی جاتی. کچھ لوگ کہتے ہیں جی یہ ایسے کو غیب کا علم ہے. کچھ لوگ اور کچھ لوگ تو اور بہت کچھ کہتے ہیں. لیکن وہ زیادہ باتیں میں اس لیے نہیں کہوں گا, میری زبان سے یہ لفظ نہیں نکلنے چاہیے. میں سمجھتا ہوں ایسے بھی ایک مسیحی ایماندار شخص ہوتے ہوئے, لیکن طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں, بہت گھٹیا اور عجیب سی چیپ باتیں کرتے ہیں, نازیبا الفاظ جس سے ہمارے دل کو چوٹ پہنچتی ہے. لیکن ایک مسیحی کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ روح القدس جو ہے وہ کوئی عام چیز نہیں ہے. روح القدس ایک شخصیت ہے, ایک پرسنالٹی کا نام ہے جو رنجیدہ بھی ہوتی ہے, جو فہم بھی رکھتی ہے, اور جو آہے بھر بھر کر ہماری خدا باپ سے سفارشات بھی کرتی ہے. روح القدس ایک کردار کا نام ہے, ایک شخصیت ہے. جس طرح خدا باپ خدا بیٹے کی ایک اہمیت ہے, اسی طرح روح القدس کی بھی ایک اہمیت ہے. روح القدس کے بارے میں یہ کہا گیا جب خدا یسوع مسیح نے صعود فرمانا تھا تو وہ کہا انہوں نے کہ میں تمہیں, ذرا زور سے بولے برکت ملے گی, شاید کو دہرائیں, کہ میں تمہیں اکیلا اور زور سے بولے یکجا آواز میں برکت ملے گی, میں تمہیں آپ پوری بولے بات کو, جو اب تک جو زور سے بولا کہ کھچڑی نہ پکا دیا کر. میں تمہیں زور سے بولے, میں تمہیں اکیلا اور یتیم نہ چھوڑوں گا, بلکہ اپنی ہی مانند ایک دوسرا مددگار تمہارے لیے بھیجوں گا, جو اب تک تمہارے ساتھ رہے گا.
یسوع مسیح نے کہا اپنی، یعنی یسوع مسیح ہی کی طرح، یسوع مسیح ہی کی طرح دوسرا مددگار، اور دوسرا مددگار کون ہے؟ وہ روح القدس ہے، جو ہمارا وکیل ہے، جو ہمارا مددگار ہے، جو روح حق ہے، جو پاک روح ہے، اور جو خدا کی روح بھی ہے۔ الگ الگ ٹائٹلز ان کو دیے گئے ہیں روح القدس کے تعلق سے۔ اب کیا ہے کہ وہ اب تک کیا ہے؟ ارے بولے بھی، اب تک میرے ساتھ اکیلے کے ساتھ رہے گا؟ آپ کو علم تو ہونا چاہیے، کچھ نہ کچھ تو لے کے جائے گھر میں۔ وہ اب تک ہمارے ساتھ رہے گا۔ اب وہ اب تک تمہارے ساتھ رہے گا، اٹس مین، آپ لوگوں کے ساتھ رہے گا، ہمارے ساتھ رہے گا۔ اب تک جب پرانے عہد نامے کا مطالعہ کرتے ہیں تو پاک روح تب بھی آتا تھا، پاک روح تب بھی آتا تھا، لیکن کسی خاص مقصد کے لیے آیا، اور جس سے کام لیا نبی کے اندر آیا، اور نبی نے ایک دم سے وہ پاک روح کی ہدایت سے ساری باتیں کی، اور جیسے ہی وہ باتیں ختم ہوتی ہے پاک روح چلا گیا، پاک روح پھر کسی مقصد کے لیے خدا بھیجے گا۔ لیکن نئے عہد نامے میں پاک روح جانے کے لیے نہیں آیا ہے، پاک روح جانے کے لیے نہیں آیا ہے، بلکہ وہ ابد تک ہمارے ساتھ رہے گا، یعنی ابدیت تک، اور اب تک وہی رہ سکتا ہے جو اصلی ہو۔ بڑا غور طلب بات ہے، تھیولوجی کی بات ہے۔ اب تک وہی رہ سکتا ہے جو اصلی ہو، کیونکہ جو اصلی ہے وہی ابدی ہوتا ہے، جو ابدی ہے وہی اصلی ہوتا ہے۔ پاک روح اب نہیں آیا ہے، پاک روح 2000 سال پہلے موجود تھا، لیکن وہ تب نہیں تھا۔ بائبل مقدس کا جب باغور مطالعہ کرتے ہیں، جب کچھ بھی نہیں بنا تھا، پیدائش کی کتاب اس کے پہلے باب کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو اس کی پہلی چند آیات میں یوں مرقوم ہے کہ خدا کی روح پانیوں کی سطح پر جنبش کرتی ہے۔ خدا کی روح یعنی پاک روح کی بات کی جا رہی ہے۔ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ اس کو الگ الگ ٹائٹل دیے گئے ہیں، خدا کی روح، روح حق، ٹھیک ہے، اور روح القدس، پاک روح، روح پاک، الگ الگ ناموں سے اس کو نوازا گیا ہے۔ بات تو ایک ہی ہے روح القدس۔ اب ابدیت اب تک وہی رہے گا جو اصلی ہوگا، جو اصلی ہوگا۔ اب پاک روح اصلی ہے، اس لیے اب تک رہے گا۔ انڈرسٹینڈ کریں؟ اس کی اہمیت اس لیے بڑی ہے کیونکہ یہ اصلی ہے۔ جب کچھ بھی نہیں تھا تب بھی پاک روح تھا، اور جب کچھ بھی نہیں ہوگا تب بھی پاک روح رہے گا، جس طرح میں نے یسوع مسیح کے بارے میں کہا ہے۔ یہ پاک روح صرف 2021 سال پہلے نہیں آیا ہے، اس سے پہلے بھی ہے، اور لیکن اس سے پہلے بھی نہیں تھا، اس سے بھی پہلے تھا۔ جب کچھ بھی نہیں تھا تب بھی پاک روح تھا۔ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اب پاک روح کے بارے میں نے چیدہ باتیں بتائی ہیں، ڈیٹیل میں ہم اس کو ضرور جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہر ایک شخص چاہتا ہے کہ میں پاک روح کو حاصل کروں۔ کتنے لوگ؟ جب پاک روح آئے گا تو آپ کے اندر سے بیماریاں نہیں رہیں گی، آپ روحانی بن جائیں گے، اور زیادہ پہلے روحانی ہوں گے تو روح سے بھرے جائیں گے۔ اس بات کو بھی سمجھنا ہے، گندی جگہ پر پاک روح نہیں آتا ہے، اس بات کو بھی سمجھنے کی کوشش کرنا ہے۔ بات سمجھ آ رہی؟ توبہ کرنی پڑے گی، اقرار کرنا پڑے گا، گناہوں کی معافی کرنی، یسوع مسیح کو شخصی نجات دہندہ قبول کرنے پڑے گا، اور توبہ کرنے سے پہلے روح کے پھل آپ کی زندگی میں نظر آنے چاہیے جو نو کے نو ہیں۔ چلے اس طرح بڑی خوبصورت بات آ گئی۔ ڈاکٹر ہسکے سروش صاحب آئی تھنک دبئی میں سرمن سنا رہے تھے، اور انہوں نے اپنے سرمن میں یہ بات کہی جو پچھلے دنوں میرے سامنے سے گزری۔ انہوں نے کہا کہ پاک روح کو فاختہ یعنی کبوتر ہی سے تشبیہ کیوں دی؟ اور بڑے بہانک اور احمق اور نادان شخص تو اس طرح کی گندی باتیں کرتے ہیں کہ دیکھیں جی آپ نے پاک روح کو جناب ایک پرندے سے ملوا دیا، کیا پاک روح پرندہ ہے؟ ارے وہ سمبولیکل لینگویج استعمال کی جا رہی ہے، اس بات کو وہ احمق صحیح سمجھتے ہیں، نادان شخص، خدا ان کو معاف کرے۔ کلام کی تشریح ایسے نہیں ہو جاتی جنہا ستا پر اٹھا رہا صبح کو بلند کلام سنانا شکر، اس طرح نہیں باتیں ہوتی۔
समझना पड़ता है, किसी ऐसे शख्स के कदमों में बैठकर इल्म इलाहियात की बातों को सीखना पड़ता है, एक एक लफ्ज़ के ऊपर गौर व फिक्र करना पड़ता है। ये बात यसूस मसीह ने पहले कही, ये बात में ये बात की नफी करके आगे कुछ और कह दिया। यसूस मसीह ने तब कुछ और वक्त के लिए बात की थी, उसका मकसद कुछ और था, अब वो जो बात कर रहे हैं इसका मकसद कुछ और है। हर चीज का कोई वक्त होता है, मुकर्रर होता है। अब जब बाज़ लोगों में, अच्छा डव की बात करते हैं पहले। अब ये खुदा पाक रूह को कबूतर से तशबीह दी, बहुत सारी एग्जांपल्स है, मैं सिर्फ 2 बताऊंगा। पाक रूह को डॉक्टर हिस्के सोच साहब ने इस तरह बयान किया, नाम लेना इसलिए जरूरी है क्योंकि उनके कमेंट्स हैं ये। उन्होंने कहा कि किसी फिलोसोफर ने ये बात कही कि जो कबूतर होता है, जो फाख्ता है, उसके जब पर ऐसे फैलाता है तो 9 पर राइट साइड होते हैं और 9 ही पर लेफ्ट साइड। अब ये इस बात की निशानदही करते हैं कि 9 फल है और 9 निम्न है। और जो कबूतर है वो बड़ा सेंसिटिव एक परिंदा है, बड़ा सेंसिटिव परिंदा है, और रूह कुछ भी बड़ा सेंसिटिव है, रंजीदा हो जाता है। क्या हो जाता है? हम अपनी बातों से कर देते हैं। ये 2 बातें हैं, क्योंकि आगे भी बढ़ना है इसलिए मैं ज्यादा इसकी डेफिनेशन नहीं करूं। अब बास लोगों की जिंदगी में रूह कुछ आता है और रूह कुछ आते ही उनकी जिंदगी तब्दील हो जाती है और वो अपने आप को कोई आम शख्स नहीं समझते। ये बात मेरे तजुर्बा से हुई है, जो मैं आपको बताऊं। 2000 के करीब जब मुझे रूह कुछ का बैप्टिज्म हुआ, हालांकि तब मैंने पानी का बैप्टिज्म नहीं लिया था और मैं कैथोलिक में था, और मेरे चंद दोस्त थे जो प्रोटेस्टेंट थे, उनकी रहनुमाई में मैंने दुआएं सीखना शुरू कर दी और खुदा के साथ टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया, किताबें पढ़ना शुरू कर दी और ज़्यादा टाइम मैं खुदा के साथ गुजारना शुरू कर दिया। और जैसे मैं खुदा की कुर्बत में के साथ वक्त गुजारना मैंने शुरू कर दिया, तो एक वक्त ऐसा आया कि रूह कुद्स की नज़ूलियत मुझ पर हुई। मुझे इसका एक्सपीरियंस नहीं था, मुझे नहीं पता था कि कैसे होता है, क्या होता है, लेकिन जैसे रूह कुद्स मुझ पर नाजिल हुआ तो यकीन जाने में दुआ कर रहा था और नीचे वाला जो धड़ है काम ही करना छोड़ दिया। काम, ये मेरा शख्सी तजुर्बा है। और यकीन जाने अजीबो गरीब समा बन गया और इतनी रोशनी और अजीबो गरीब, हर बंदे के साथ एक्सपीरियंस अलग अलग होगा। ये बात खुदा एक तरह से काम नहीं करता है हर बार। खुदा महदूद नहीं है जिस तरह हम महदूद हैं, वो ला महदूद है। इसको कभी मत भूलिएगा। तजुर्बात है अलग अलग तरीके से। और यकीन जाने इतना मसा के आंखें खुल नहीं रही इतना। और मैं आपको बताऊं कि उस वक्त गैर जुबान मुझे नहीं मिली थी। उस वक्त नज़ूलियत हुई है, जुबान बंद हो चुकी है, बोला ही नहीं जा रहा है और नीचे का धड़ भी मतलब वो काम करना छोड़ गया है। मैं हिल नहीं पा रहा हूं और मैंने अपने उस जगह पर यह देखा है कि इतनी रोशनी है, इतना मतलब ऐसे जैसे आग लगी हुई है और मैं एंजॉय कर रहा हूं उस हजूरी को, लेकिन ये नहीं कि मैं डरा भी हुआ था लेकिन एकदम से मेरे दिमाग में ये ख्याल आया कि ये जो सब हो रहा है, मेरे ज़हन में ये भी आया कि शायद मैं पैरालाइज तो नहीं हो गया। अजीब सी बात, एकदम से ये होगा। लेकिन क्या हुआ कि वो जो बाइबल मुकद्दस में मैं पढ़ चुका था अमाल की किताब में कि जब रूह कुद्स नाज़िल हुआ है लोगों पर 120 लोगों की जमात में, तो उस वक्त क्या क्या हुआ है, और इसके बारे में काफी कुछ मैं जान भी चुका था कि रूह कुद्स जब आता है तो क्या क्या होता है। तो वो सारी बातें एकदम से मेरे दिमाग में आई और मैं जान गया कि ये रूह कुद्स है। मैं जान गया कि ये रूह कुद्स है। और जब उसके बाद मैं अपने टीचर के पास गया, टीचर होना बड़ा जरूरी है। एक टीचर होना बड़ा जरूरी है जो आपको बताए कि हो क्या रहा है, चल क्या है, चल, और ये सारी चीजों को आपने डील कैसे करना है, सारी चीजों को आपने एग्री बेतुके तुझे बेतुके होंगे ना, उन्होंने मैं
ہوں اثردھار ہے خدا کی چلتا ہے. اب میں اپنے ٹیچر کے پاس گیا تو اس نے کہا یار تجھے تو یہ ہو گیا ہے, تو پاک روح کا بیپٹزم تیری زندگی میں آیا ہے اور تو زیادہ ٹائم سپینڈ کر. جس طرح میں نے 1-1.5 ہفتہ زیادہ گزارا چرچ میں دعائیں کی تو غیر زبان خدا نے مجھے عطا کر دی, یہ برکت میری زندگی میں آئی. میں اور زیادہ بڑھتا گیا اور زیادہ, اور جب میں اور زیادہ بڑھتا گیا تو جب اپنے محلے سے گزرتا تھا تو مجھے عجیب و غریب چیزیں نظر آتی. مجھے ایسے لوگ نظر آتے تھے جو کبھی اس علاقے میں ہیں بھی نہیں, اور بھیانک اور اتنی چیزیں اہم بات میں آپ کہیں گے آپ کو پائی صاحب عجیب بات کر رہے ہیں. جب آپ روح میں بڑھیں گے تو اس طرح کی باتیں یہ عام باتیں ہیں, ہمارے لیے بڑی ہیں, خدا پاک روح کے لیے چھوٹی ہے, ہمارے لیے یہ بڑی ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ میرے اندر یہ بات آنا شروع ہو گئی تھی کہ رات کو خدا مجھے بتا دیتا تھا کل ہونے کیا والا ہے کسی شخص کے بارے میں. یہ ریالٹی اور ایسا ہوا اور میں نے تجربہ کیا. نادان تھا اور میں آزمانا شروع کر دیا یار, پتہ نہیں تھا, اس کی اہمیت کا نہیں پتہ تھا, اس پاور اس اتھارٹی کا نہیں پتہ تھا کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اب ٹین ایج میں شخص ہو اور اس کے ساتھ اس طرح کی چیزیں ہونی شروع ہو جائیں تو اپنے آپ کو بڑا مہان سمجھنا شروع کر دے گا, میں بڑا مہان. اور یقین جانے میں نے لوگوں کو دیکھا یار تیری زندگی شاید پرابلم ہوگا, تینوں کو پتہ لگ گیا نہیں, یہ تو مینوں تو میرے بس وہ پتہ ہے, یہ تینوں کو پتہ لگ گیا. تو خدا بتا رہا, خدا پاک روح بتاتا تھا, اور میں نے لوگوں کو دیکھنا پرکھنا شروع کر دیا جو کہ غلط بات تھی, جو کہ, اور آہستہ آہستہ یقین جانے میں جیسے دعا میں بڑھتا گیا کچھ اور چیزیں میری زندگی میں آنا شروع, اور میں نے اس کا غلط استعمال کرنا شروع کر دیا جو میں یہاں پہ ایکسپلین نہیں کروں گا. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی زندگی میں روح قدس نازل ہوتا ہے اور جب وہ گھمنڈ کرتے ہیں, تکبر کرتے ہیں, تو گھمنڈ اور تکبر خدا پاک کو رنجیدہ کرتا ہے. یہ سپر نیچرل پاور ہے, اتھارٹی ہے, جو اختیار خدا آپ کو دیتا ہے اس لیے کہ آپ لوگوں کے لیے بھلائی کریں اور اپنے لیے بھی بھلائی چاہتے ہیں. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ اور جب یہ آپ اس پاور پر, اس اتھارٹی پر گھمنڈ کرنا شروع کر دیں گے کہ میں نے یہ کیا, میں یہ کروں گا, میرے پاس یہ ہے, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, تو پاک روح رنجیدہ ہونا شروع ہو جائے گا, کیونکہ آپ اپنی عقل سے, طاقت سے کچھ نہیں کر سکتے جب تک خدا پاک روح آپ کے ساتھ. تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایک دم سے پاک روح کی انائٹنگ ان کی زندگی سے دور ہوئی ہے اور ابلیس کی انائٹنگ ان کی زندگی بنا دی. اور بائبل انہوں نے پکڑی ہوتی ہے اور اعلیٰ صرف کا کلام سناتے ہیں اور لوگ محظوظ بھی ہوتے ہیں اور برکتیں بھی پاتے ہیں, لیکن خدا ان کی زندگیوں میں نہیں ہوتا ہے. ابلیس کے وہ پیروکار ہوتے ہیں جس کی طرف متی رسول کی بات پر لکھا گیا انجیلی بیان اس کا 7واں باب اس کی 21ویں آیت کہ قیامت کے روز بہت سارے, آخری زمانہ میں بہت سارے لوگ کہیں گے, اس دن بہت سارے لوگ کہیں گے خدا تو میں تیرے نام سے معجزات نہیں کیے, میں نے تیرے نام سے بدروح کو نہیں نکالا. تو خدا ان سے کہیں گے آپ بدکاروں میرے سامنے سے چلے جاؤ کیونکہ میری تم سے کبھی. تو آج بھی چرچز میں اس طرح کے بہت سارے لوگ ہیں جو بہت اعلیٰ کلام سناتے ہیں, وہ بہت اچھا گاتے ہیں, بہت بڑی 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 اچھی دعائیں کرتے ہیں, لیکن جب ان کی زندگی کو چیک کیا جائے تو پاک روح نہیں ہے, ان کی زندگیوں میں شیطان کا روح کام کرتا ہے. کن کا روح کام کرتا ہے؟ اس لیے خدا یسوع مسیح یہ فرماتے ہیں کہ میرے بچوں میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں. بائبل مقدس میں کہیں بھی لفظ سچ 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 2 دفعہ آئے گا تو اس کا تھیولوجی کے مطابق یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ میں تمہیں لکھ کر دے دیتا ہوں, ریٹن کر دیتا ہوں. میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ تم ہر ایک روح کا اعتبار مت کرو کیونکہ بہت ساری روحیں ایسی ہیں جو میری طرف سے نہیں, لیکن وہ ہے, لیکن وہ ان کی موجودگی ہے. ہر شخص کو بائبل جو پکڑنے والا ہے اس کو گھر میں مت انٹر ہونے دیں. ہر شخص جو یسوع کا نام لیتا ہے وہ روحانی نہیں ہے, اس کو گھر میں انٹر مت ہونے دیں. ان کے ساتھ رفاقت شراکت نہ رکھیں بلکہ روحوں کو آزمائیں کہ یہ خدا کی طرف سے ہیں بھی کہ نہیں, بلکہ اپنے چرچ کے ساتھ وفادار رہیں. اپنے بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ لوگ گھروں میں آتے ہیں اور بائبل مقدس میں مثال کی کتاب میں لکھے کہ بہت ساری ایسی عورتیں ہوتی ہیں جن کے منہ سے شہد رکھتا ہے اور وہ ان کے ساتھ اپنے مراسم بناتے ہیں اور وہ پادری صاحب لے کے جاتے ہیں. اس طرح کے بہت سارے واقعات. صرف پادری کا قصور نہیں تھا, ہوتا تھا بھی
जो बुरी औरतें होती हैं, जो अपने शोहरों के साथ वफादार नहीं। इसलिए हर एक खादम को आप खादम खुदा का मत समझे, वो इब्लीस का खादम नहीं हो सकता। चेक कर। इसलिए जो आपका अपना चर्च है उसके साथ वफादारी के साथ रहे। आपको पता है कि वो आपका पादरी है, आपके पादरी को पता है कि ये मेरी भेड़े हैं, मैंने इनका चरवाहा हूँ, कोई मेरी बेटी है, कोई मेरी माँ है, कोई मेरी बहन है, कोई मेरा भाई है, और वो उसको उसी तरह डील करेगा। बहुत सारे लोगों को होता है कि नवे पादरी बनाने का शौक नहीं होता, नवे लोग अपने नाम जोड़ता। अरे आप उसके साथ जुड़ तो रही हैं या जुड़ रहे हैं, लेकिन ना हकीकत वो आपको अपनी तरफ जोड़ रहा है। और कल को खाना खराब हो जाएगा तो बात पादरी से शिकवा करेगा, भाई साहब उन्होंने क्या करता। तो आप जिसकी भेड़ है उसके ही ताबे हैं। आज का दौर है जिसकी बेटी है उसकी बेटी, जिसकी बहन है उसकी ही बहन है। आज तो अपनों ही पर एतबार करना मुश्किल हो जाता है। तो प्लीज जब ये चीजें आए तो आप अपने आप को परखें, अंडरस्टैंड कर रहे हैं। और जब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आप काम करते हैं तो हकीकत आप समझ जाइए कि पाक रूह की हदायत से नहीं हो रहा, पाक रूह की, बल्कि ये किसी और की हदायत से हो रहा है, किसी पाक रूह जब काम करेगा तो पाक रूह आपको बता देगा कि आपने करना क्या है, आपने बोलना कैसे है। बोलने वाले आप नहीं होंगे, खुदा का रूह होगा जो आप ही बसा होगा। अब पाक रूह जब हम हासिल करते हैं तो उस किस कंडीशन में हम हासिल कर सकते हैं। रूह उसकी ममूरी की शराइत क्या है। ममूरी क्या होती है? किसी शख्स में कोई चीज को भर देना, किसी शख्स की जिंदगी में किसी चीज को भर देना, ये ममूर होता है। यानी कि गिलास है, उस गिलास में आपने पानी भर दिया है, अब पानी लबालब भर गया है और वो गिलास पानी से ममूर हो चुका है, भर दिया गया। ये ग्रामेटिकली इसके लफ्ज है। अब जब आपने पाक रूह की ममूरी से मामूर होना है तो उसकी कुछ शराइत है, कुछ शर्तें हैं। अब पहली शर्त क्या है? जो चंद शर्तें मैंने लिखी है, मजीद हो सकती है, मैं सिर्फ 10 मिनट में और इसको खत्म करना चाहूंगा क्योंकि एक ऐसा टॉपिक है जो जल्दी खत्म होने वाला ही नहीं है। रूह उसके बारे में हम सारी जिंदगी बयान करते जाएंगे तो वो खत्म नहीं होंगी। इसलिए मैं चंद जो शराइत है, जो पाक रूह की ममूरी से ममूर होना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि मेरे पास पावर आए, जिसका साजिद साहब चाहते हैं कि पावर आए सर कहते हो, लेकिन वो पावर कैसे आएगी? वो ऐसी आएगी जैसे मैं आपको बताना चाहता हूं। अब सबसे पहले मुआफी मांगनी है। बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा मुश्किल काम है। जब आप चाहते हैं कि पाक रूह की ममूरी आपकी जिंदगी में आए तो हर उस शख्स से आपने मुआफी मांगनी है जिसका आपने नुकसान किया है। बड़ा आपसे किसी पूछे यार माफी को मैं तो कुछ कीता ही कोई नहीं है ना, मैं और माफी मांगना ना कर देता है। अगर आपकी वजह से किसी की आंखें नम हुई है तो आपने उसका दिल दुखाया है और आप उससे माफी मांगे। अगर आपकी वजह से कोई दुखी है या आपकी वजह से किसी का काम बिगड़ गया है तो आप पर वाजिब है कि उस शख्स से जाके माफी मांगे, उस शख्स से जाके। लेकिन हमारे लिए बड़ा मुश्किल काम है, मुश्किल है भी नहीं है ना। मैं जो है ना, ये खाना खराब कर देती है सारी चीजें। अब सबसे पहले मुआफी मांगी। अमाल की किताब उसका 2वां बाब और उसकी 38वीं आयत का जब मुतालिया करते हैं तो लूका तबीब ऐसे लिखते हैं कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु के नाम पर बैप्टिज्म ले तो रूह उस इनाम में उसे मिल जाएगा और वो पाएगा। अमाल की किताब उसका 2वां बाब और उसकी 38वीं आयत। तौबा करो, क्या लिखा है? तौबा करो और तुम में से हर एक, और तुम में से आज आप में से हर एक शख्स जो तौबा करना चाहता है, जो चाहता है कि वो पाक रूह की ममूरी से मामूर हो जाए और इसकी जिंदगी में पाक रूह से पूरत करे, और वो जो जमीन पर यीशु के नाम से, पाक रूह के नाम से बांधे, वो आसमान पर बांधा जाए। तो इससे पहले कि ऐसा हो आपको तौबा करनी पड़ेगी, आपको माफी मांगनी पड़ेगी, ना कि खुदा से बल्कि हर उस शख्स से भी जिसके हुजूर आपने गुनाह किया है। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में यूं लिखा है, तौबा करो और तुम में से हर एक, और तुम में से हर एक अपने गुनाह
गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु के नाम पर बैप्टिज्म ले, बैप्तिस्मा ले, तो तुम रूह कुस अनाम में पाओगे। और जब रूह कुस आपकी जिंदगी में आ जाएगा तो आप रूह की मेमोरी से भर जाएंगे। हालेलुया। आप रूह कुस की मेमोरी से भर जाएंगे। और जब आप पहले ही भरे हुए होंगे तो फिर गुनाह आपकी जिंदगी में नहीं आ पाएगा। हालेलुया। और जब ज़बूर 22 उसकी 18वीं आयत का मुताला करते हैं तो वहां पर यूं लिखा है कि रूह कुस गुनाह के साथ साथ नहीं रह सकता है। अगर आपकी जिंदगी में मुआफी नहीं है, अगर आपने तौबा नहीं की, तो रूह कुस की मेमोरी से आप भर नहीं सकते हैं, क्योंकि ज़बूर 22 उसकी 18वीं आयत लिखा है कि रूह कुस गुनाह के साथ साथ नहीं रह सकता है। और दूसरा पॉइंट, दूसरी शर्त क्या है? आपकी जिंदगी में ईमान होना चाहिए। आपकी जिंदगी में यूहन्ना रसूल की बात पर लिखा गया इंजीली बयान उसका 7वां बाब और उसकी 39वीं आयत में ये लिखा है, जो ईमान लाते हैं उनको रूह कुस दिया जाता है। जो ईमान लाते हैं उनको रूह कुस दिया जाता है। अब खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक पर ईमान लाना आपके लिए वाजिब है। हालेलुया। अब जब तीसरी बात को देखते हैं, तीसरी शर्त फरमाबरदारी है। फरमाबरदारी अमाल की किताब उसका 5वां बाब उसकी 32वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर यूं लिखा है, वो अपना रूह उन्हें देता है जो हुक्म मानते हैं, जो उसके ताबे रहते हैं, जो उसके कभी हाथ के नीचे रहते हैं, जो उसकी फरमाबरदारी करते हैं, जो उसका हुक्म मानते हैं, जो उसकी हदायत पर चलते हैं, तो खुदा उनको अपना रूह देता है। अब चौथी शर्त यह है कि आप दुआगू हो, दुआ करने में मशगूल रहे। अब लूका तबीब की बात पर लिखा गया इंजीली बयान उसका 11वां बाब उसकी 13वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर लिखा है, रूह कुस उन्हें मिलता है जो मांगते हैं। रूह कुस उन्हें मिलता है जो मांगते हैं। दुआ का मतलब क्या है? खुदा से बातें करना। दुआ का मतलब क्या है? खुदा से मांगना। दुआ का मतलब क्या है? खुदा की कुर्बत में झुक जाना। दुआ का मतलब क्या है? खुदा के आगे अपने आप को सरेंडर कर देना। दुआ का मतलब क्या है? अपनी तड़प को खुदा के साथ शेयर करना, जिस तरह हन्ना ने शेयर की, क्या खुदा मुझे एक बेटा चाहिए क्योंकि मेरी सोतन के पास है। उसने अपनी सारी तड़प, सारी पेन खुदा के सामने जाहिर कर दी है। तो फिर खुदा ने क्या किया है? खुदा ने उसको सैमुअल नबी अता किया। जब तक मांगेंगे तो मिलेगा। और खुदा यीशु मसीह में हर ईमानदार को पाक रूह की मेमोरी की जरूरत है। अब इस जरूरत को कौन पूरा कर सकता है? खुदा पाक। जब आप मांगेंगे नहीं तो आपको मिलेगा। एक बात याद रखिएगा, खुदा पाक आज भी आपके अंदर है। खुदा पाक आज भी आपके साथ है। लेकिन दरअसल सोचने की बात यह है कि हम खुदा पाक के साथ हैं। एक आखिरी बात करके खत्म करूंगा कि फालगीर जो है, दुनिया के जो फालगीर है, वो अपनी अकल से फाल को खोलते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप में से बहुत सारे लोग ये फालगीरों के पास गए होंगे, ये आपका खुदा जानता है, लेकिन आप फालगीरों को जानते हो ना? लोग जाते हैं ना उनके पास, जाते हैं ना? बोले जाते हैं कि नहीं जाते? दुनिया के फालगीर जो है वो अपनी अकल से फाल को खोलते हैं, मगर ईमानदार रूह उसकी कुदरत से आसमान को खोलते हैं। मगर ईमानदार रूह उसकी कुदरत से वो सुपर नेचुरल पावर की अथॉरिटी को जो क्लेम करते हैं, वो इख्तियार को, डोमिनियन पावर खुदा ने कहा है कि मैं तुझे इख्तियार देता हूं, मैं तुझे एक डोमिनियन पावर देता हूं, माफूकल फितर की कुदरत देता हूं कि जो जमीन पर तुम मेरे नाम से बांधोगे वो आसमान पर बांधा जाएगा। तुम सांपों बिच्छों को कुचलोगे और दुश्मन की सारी कुवत पर गलबा पाओगे और तुम्हें सर नहीं पहुंचेगा। ये तब होगा जब हम रूह कुस की मामूली से भरे जाएंगे। मेरे अजीज बहन भाइयों, आज वक्त है कि रूह कुस की अहमियत को समझे, रूह कुस की कुदरत को समझे, रूह कुस के मसा से भर जाएं। जब आप भर जाएंगे तो कोई शैतानी ताकत, कोई डिमोनिकल फैक्टर्स, कोई शरारत की रूहानी फौजें आपकी जिंदगी पर कभी असर अंदाज नहीं हो पाएंगी, क्योंकि रूह कुस आपकी जिंदगी पर होगा।
روح القدس آپ کے بچوں کی حفاظت کرے گا, روح القدس آپ کی حفاظت کرے گا, روح القدس آپ کے بچوں کی حفاظت کرے گا. خدا پاک روح ہمیشہ آپ کے ساتھ چلے گا. خدا پاک روح آپ کو سمجھائے گا. خدا پاک روح آپ کی تربیت کرے گا. خدا پاک روح کبھی آپ کو شرمندہ نہیں ہونے دے گا. ہاللیلویا. لیکن یہ تب ہوگا جب آپ پاک روح کو اپنی زندگیوں میں آنے کی دعوت دیں. خدا پاک روح کو اپنی روح کو خدا پاک روح کے ساتھ آپ ملائیں گے. رب کرنے کے لیے آپ پیش کریں گے. جب خدا پاک روح اور آپ کی روح ایک ہوں گے, اور جب وہ ایک ہونے سے کیا ہوگا, مسا جھنجھٹ ہوگا. اور جب مسا ہوگا تو بندھن ٹوٹے گا, چوہے ٹوٹیں گے, بیماریاں جاتی ہیں, پریشانیاں جاتی ہیں. ہاللیلویا. یہ ہے پاک روح کا ایک چھوٹا سا تعارف. 1 گھنٹہ لگا مجھے, 1 گھنٹے سے زیادہ, کہ میں نے ابھی الف بھی نہیں کہا. خدا پاک روح کے تعلق سے یہ یکے تک جانا سا, ابھی الف بھی نہیں کہا. اور آپ میں سے بہت سارے لوگ تھکے ہوں گے, بھائی صاحب کی کر دیں چھاڑی. آج میرا سرمن نہیں تھا, استاد محترم سر مولانا جوید صاحب کا سرمن تھا, اور کسی وجوہات کی بنا پر وہ نہیں آئے. تو پھر مجھے ایٹ ٹائم پہ موقع ملا اور میں نے یہ آپ کے سامنے پیش کیا. اگر زیادہ ٹائم ہوتا تو بہت زیادہ اچھا بہتر کر سکتا تھا, لیکن امید ہے کہ نیکسٹ ٹائم ہم اور زیادہ اس کو بہتر طریقے سے آپ کے سامنے پریزنٹ کریں گے. اور روح القدس کی کوالٹیز اور روح القدس کے بیپٹزم کے تعلق سے اور پانی کے بیپٹزم کے تعلق سے بھی آپ کو ٹیچ کیا جائے گا. امید ہے کہ آپ نے خدا کے کلام سے برکت حاصل کی ہوگی. ہاللیلویا. آپ کی زوردار تعلیم بجائے. میں چاہوں گا کہ